السلام علیکم ناظرین، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. آئی ایم حسنین مہر فرام حسنین برادر. آج میں آپ کے لیے اچھیاں والا میں حافظ آباد شیخ پورہ روڈ پر جو ہماری گلا منڈی ہے وہاں پہ ایک عدد دکان لے کے آئے ہوں جس کی تقریباً 5 مرلے سے زیادہ جگہ بنتی ہے. یہ بہت بڑی اپرچونٹی ہے جو اجنیا والا میں اپنا سبزی کا یا پھلوں کا کام کرنا چاہتا ہے ہول سیل اور تھوک ریٹ پہ، یا کمیشن شاپ بنانا چاہتا ہے، وہ یہاں پہ دکان لے کے اپنا کاروبار آسمانوں کی طرف بلندیوں پر لے جا سکتا ہے. اس کے لیے اسے جلد از جلد چاہیے کہ اس دکان کے لیے مجھ سے رابطہ کرے اور میں اس کے بارے میں اسے مزید ڈیٹیل دے دوں گا. آئیے میں آپ کو اس کا وزٹ کرواتا ہوں. یقین مانیں 8 سے 10 بندے جو پورے علاقے کی سبزیاں اور پھلوں کو ہینڈل کر رہے ہیں، یہ آپ کے لیے اپرچونٹی ہیں. 11واں بندہ آپ بن سکتے ہیں. اس کے لیے اینڈ تک آپ کو ویڈیو دیکھنا لازمی ہوگا. اگر آپ کو مارکیٹ دکھائی جائے تو یہ آپ کو سامنے نظر آ رہی ہوگی، یہ اجنیا والا کی گلا منڈی ہے، ٹھیک ہے، جس کے فرنٹ پہ 100 فٹ مین روڈ ہے جو شیخ پورہ کی طرف جاتا ہے. آئیے میں آپ کو اپنی وہ جگہ دکھاتا ہوں جہاں پہ آپ دکان بنا سکتے ہیں، اور ایک یہ بات کہ یہ بہت ہی مناسب قیمت میں آپ کو مل سکتی ہے. اگر آپ کو دکھایا جائے تو یہاں پہ جو پھل لگاتے ہیں یہ وہ ساری جگہ ہے، ٹھیک ہے. اگر آپ دیکھیں نیچے تو یہ پھلوں وغیرہ کے کیلوں وغیرہ کے وہ گند وغیرہ ڈھلا ہوا ہے. اس کے ساتھ یہ ہماری جو 2 دکانیں ہیں اس کے ساتھ جگہ ہے، ٹھیک ہے، جس کی 10 فٹ چوڑائی ہے، اور فرنٹ کی ایک دکان بیک سائڈ پہ بنے گی، ایک دکان 20 فٹ لمبی اور 10 فٹ چوڑی فرنٹ پہ بنے گی. سمجھ لیں کہ جو بیک سائڈ والی دکان ہے وہ 30 فٹ لمبی ہوگی اور فرنٹ والی دکان 20 فٹ لمبی ہوگی. اس کے سینٹر میں آپ اپنی پھل لگا سکتے ہیں. اگر کوئی اس لوکیشن پہ اجنیا والا کی مین منڈی میں، گلا منڈی میں کوئی جگہ لینا چاہتا ہے دکان کی، 5 مرلے سے زیادہ جگہ ہے، اور اگر میں اس کی آپ کو ڈیمانڈ کی بات کروں، میرا کنٹیکٹ نمبر آپ سیو کر لیجئے گا، مجھ سے رابطہ کر کے اس کی ڈیمانڈ آپ پوچھ سکتے ہیں. میرا کنٹیکٹ نمبر 03400122136 ہے. یقین مانیں یہ ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے اجنیا والا میں سبزی کا اور پھلوں کا کاروبار چمکانے کے لیے. اگر آپ کو اچھی لگے یا آپ کا کوئی رشتہ دار عزیز لینا چاہتا ہے، آپ اسے یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ لازمی شیئر کیجئے گا، کیونکہ یہاں پہ اجنیا والا علاقہ چھوٹا ہے، اسے تقریباً 30 سے 40 گاؤں لگتے ہیں اور لوگوں کے بہت ہی اچھے کاروبار چل رہے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ.